الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم صدق الله العظيم. معزز سامعین کرام، گزشتہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے سفر ہجرت میں پیش آنے والا واقعہ سراقہ بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیش کیا تھا، اور حسب وعدہ آج بریدہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو واقعہ پیش آیا ہے اس سفر میں، اس کے متعلق کچھ باتیں عرض کرنی ہیں. حضرت بریدہ کو جب قریش کے اس اعلان کا پتہ چلا جو اعلان کیا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو گرفتار کر کے یا قتل کر کے لائے گا اس کو 100 اونٹ انعام میں دیے جائیں گے، تو بریدہ کو جب یہ پتہ چلا تو بریدہ بھی انعام کی لالچ کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعاقب میں نکلا. مورخین لکھتے ہیں کہ 70 سواروں کے ساتھ، 70 سواروں کے ساتھ بریدہ اسلمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی گرفتاری کے لیے نکلا، اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہو گئی، جا پہنچا، آپ کے پاس آ گیا، تو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من انت، تو کون ہے؟ تو اس وقت بریدہ نے فرمایا انا بریدہ، میں بریدہ ہوں. بریدہ یہ لفظ برد سے بنا ہے، اور برد کا معنی ہوتا ہے ٹھنڈا. کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف متوجہ ہوئے، اور بریدہ کے نام سے نسبت نکالتے ہوئے آپ نے فرمایا ابوبکر ہمارا معاملہ ٹھنڈا اور ٹھیک ہو گیا. یعنی جس طریقے سے برد میں ٹھنڈک ہوتی ہے تو اس کے نام کی طرف نسبت کرتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ ابوبکر ہمارا معاملہ ٹھنڈا اور ٹھیک ہو گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر پوچھا حضرت بریدہ سے کہ آپ کون سے قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں؟ تو بریدہ نے کہا من اسلم، میں قبیلہ اسلم سے تعلق رکھتا ہوں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پھر حضرت ابوبکر کی طرف متوجہ ہوئے اور پھر فرمایا کہ سلمنا، ابوبکر ہم سلامت ہو گئے. کیا فرمایا؟ ہم سلامت ہو گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حضرت بریدہ کی طرف مخاطب ہو کر فرمایا اے بریدہ، بنو اسلم کی کون سی ساکھ سے تعلق رکھتے ہو؟ تو کہنے لگا من بنی سہم، یعنی بنو سہم سے میرا ربط ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے خرج سہمک، کہ تیرا حصہ نکل آیا. کیا کہا؟ تیرا حصہ نکل آیا، یعنی اسلام سے تجھے حصہ ملے گا. اب بریدہ اسلمی خود فرما رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ آپ کون ہے؟ کیا کہا؟ وہ پہچانا نہیں تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. فرمایا کہ تم کون ہو؟ تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا محمد ابن عبداللہ، میں عبداللہ کا بیٹا محمد ہوں اور میں اللہ کا رسول ہوں. یہ جملہ سننا تھا کہ وہ بریدہ
جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کرنے کے لیے نکلا تھا تاکہ گرفتار کر کر انعام حاصل کر لوں، وہ حضرت ابو بکر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا اور جب میرے آقا سے بات چیت کی اور آپ کے سامنے آ گیا تو ابنک دل دے بیٹھا اور کہنے لگا اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمدا عبده ورسوله، ساتھ اوتو دل بے بیٹھا لیکن ستر افراد سنتر آدمیوں کا قافلہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گرفتاری کے لیے نکلا تھا وہ بھی میرے محبوب کو دل دے بیٹھے اور سارے کے سارے نے اسلام قبول کر لیا۔ حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بھی بریدہ تھے اب لقب لگ گیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمانے لگے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مدینے میں داخلہ ہونا ہے اور مدینے میں داخلہ ہونے وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کے پاس کوئی جھنڈا ہونا چاہیے۔ حضرت بریدہ نے اپنی پگڑی کو اتارا اور نیزے سے پھاڑا، یہ سفید کلر کی تھی، یہ سفید کو ہوا میں لہراتا ہوا یہ بشارت سناتا تھا، یہ اشارہ کر رہا تھا کہ صلح کا حامی آ گیا، امن کا بادشاہ آ گیا، دنیا میں عدالت و انصاف کو قائم کرنے والا آ گیا۔ اپنے ہی نیزے کے اندر اپنی پگڑی اتار کر بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ پگڑی کیسے کلر کی تھی بھائی؟ سفید کلر کی، اس کا جھنڈا بنایا اور اشارہ کیا کہ امن کا بادشاہ آ گیا۔ یہ ہمارا جو راشٹریہ دھوج ہے، جھنڈا ہے، اس کے بھی تین کلر ہیں۔ پرائمری اسکول میں یہ تعلیم دی جاتی ہے، سفید اوپر جو کلر ہے کیسری، پھر سفید اور پھر لیلا۔ پھر تعلیم بچوں کو یہ دی جاتی ہے کہ اوپر والا کلر سے یہ مراد ہے، یعنی یہ اشارہ کرتا ہے سفید کلر، یہ اشارہ کرتا ہے اور یہ نیلے والا کلر یہ اشارہ کرتا ہے۔ تو یہ بھی لوگ اس بات کے قائل ہیں کہ سفید لوگ شانتی کا اشارہ کرتا ہے، کس کا؟ شانتی کا اشارہ کرتا ہے سفید۔ اب ذرا دیکھیے، یہ لوگ بھی اس بات کے قائل ہے کہ سفید یہ شانتی کا اشارہ کر رہا ہے۔ بریدہ مدینۃ المنورہ کی طرف جاتے ہوئے نیزے میں سفید پگڑی کو لٹکاتے ہیں اور پیغام دے رہے ہیں کہ امن کا بادشاہ گیا، وہ نبی اور وہ دین، میرے محبوب نے فرمایا تمہارے لیے بہترین کپڑے سفید کپڑے ہیں، سفید کپڑوں کو لازیم پکڑو، اور میرے محبوب نے فرمایا اپنے مردوں کو سفید کپڑے کے اندر دفناؤ۔ جو نبی سفید کپڑے کی تعلیم دے رہا ہو اور جو دین سفید کپڑے کے پہننے کی تعلیم دے رہا ہو، وہ دین اور نبی کے ماننے والے دہشت گرد کیسے ہو سکتے ہیں؟ اور لباس میں یہ اشارہ کر رہا ہے جو نبی، اور جو دین لباس کے اندر یہ اشارہ کر رہا ہے کہ شانتی چاہیے، کیا چاہیے؟ امن۔ تو اس کے ماننے والے اور اس دین کو ماننے والے دہشت گرد کیسے ہو سکتے ہیں؟ بخاری شریف کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قافلہ آگے بڑھا، کاروان تجارت جو شام سے آ رہا تھا اس میں حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ جب میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سفید کپڑے بطور ہدیہ پیش کیے، سفید کپڑے، اور حضرت زبیر بن عوام مکہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ یہ قافلہ اس طرف روانہ ہوا۔ الغرض میں یہ مناسب سمجھتا ہوں کہ یہ بات یہاں پر عرض کر دوں کہ مکہ المکرمہ سے مدینۃ المنورہ طرف جانے کے راستے چار تھے، جس میں ایک راستہ تھا طریق مشرقی، اور بقیہ جو تین راستے تھے اور راغب سے ہو کر جاتے تھے۔ یاد رکھنا، علامہ ابن ہشام نے منازل سفر کو جب بیان کیا تو راغب کا تذکرہ نہیں کیا، لیکن طبقات ابن سعد کے اندر راغب کا تذکرہ ہے۔ تو مکہ المکرمہ سے راغب تک تو ایک راستہ تھا، پھر راغب سے تین راستے ہوتے تھے مدینۃ المنورہ کی طرف جانے کے، ان میں سے ایک راستہ تھا طریق سلطانی، یہ راستوں سے حجاج کے قافلے کا آنا جانا رہتا تھا، اور ایک راستہ تھا طریق الفرع، اور اسی طریقے سے
ایک راستہ تھا طریق جبل الغائر یا جبل العائر، اور یہ جو راستہ تھا مسافت کے اعتبار سے کم تھا، یعنی شارٹ کٹ راستہ تھا، لیکن بہت دشوار راستہ تھا، مشکل راستہ تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے موقع پر اسی راستے کا انتخاب کیا تھا، اسی راستے کا انتخاب کیا. منازل سفر کو علامہ ابن ہشام اس انداز کے اندر بیان کر رہا ہے کہ عبداللہ بن اریقط نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو لے کر چلا، یعنی مکہ المکرمہ کے نشیبی جنوبی حصے سے لے کر چلا ساحل کے کنارے، یعنی سمندر کے کنارے کنارے ہوتا ہوا عصفان پہنچا، یعنی عصفان سے نیچے سے گزرا، عصفان کے نیچے سے گزرا. یہ عصفان ایک مقام ہے جو اونٹوں کے قافلوں کی دوسری منزل ہے اور وادی فاطمہ کے بعد ایک مشہور مقام ہے. تو علامہ ابن ہشام فرماتے ہیں کہ عبداللہ بن اریقط عصفان سے نیچے سے نکلا اور امج کے نیچے سے گزرا، اور امج کے نیچے سے گزرتا ہوا قدیت کے آگے نکلا، اور قدیت سے آگے نکل کر سنیت المرا ہو کر، یہ مرا یہ تخفیف ہے، شارٹ کٹ ہے مرا کی، کہ سنیت المرا ہو کر اور مدلج لکف پہنچا. کہاں پہنچا؟ مدلج لکف. اور پھر یہ فرماتے ہیں علامہ ابن ہشام کہ مدلج لکف سے یہ آگے بڑھتا ہوا مدلج مجاج پہنچا، پھر مرحا مجاج پہنچا، پھر مرحا ذیل اروین پہنچا، اور یہاں سے آگے بڑھا بطن ذی قشر، اور یہاں سے جدادید اور جداجد، اور جدادید سے آگے آیا ذو سلم، اور ذو سلم سے مدلج تیہین، اور مجلس تیہین سے ہوتا ہوا یہ قافلہ جبل غائر پر پہنچا یا عائر پر پہنچا، اور یہاں سے ہوتا ہوا بطن ریم ہو کر کوبا پہنچا. کہاں پہنچا؟ یہ پوری سیرت ابن ہشام کے اندر منازل سفر کو اس انداز کے اندر بیان کیا. تو یہ قافلہ اپنی منزل طے کرتا کرتا آگے بڑھ رہا تھا، اور ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں مدینہ المنورہ میں یہ خبر پہنچ چکی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ سے روانہ ہو چکے ہیں. ہر فرد و بشر تمنا دیدار کے اندر، تمنا دیدار کے اندر کہ آقا کا دیدار کب ہو جائے، آقا کا دیدار کب ہو جائے. احرہ کے مقام پر صبح سویرے آ جاتا تھا، یہاں تک انتظار کرتا کرتا رہتا تھا کہ دھوپ تیز ہو جاتی، جب دھوپ تیز ہو جاتی تو لوگ انتظار کر کے چلے جاتے تھے. کئی دنوں تک یہ معاملہ رہا، ایک دن پھر انتظار کے لیے صبح کے بعد مقام حرہ پہنچے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کیا، آپ تشریف نہ لائے، سارے لوگ اپنے گھر پر لوٹ گئے. اتنی دیر کے اندر ایک یہودی کسی کام کے بنا پر ٹیلے پر چڑھا، اب اس نے دیکھا کہ کوئی قافلہ آ رہا ہے، سفید لباس پہنا ہوا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے رفقاء پکار اٹھا، بے اختیار بڑے نواز سے کہنے لگا یا معاشر العرب یا بنی قیرہ، یا معاشر العرب یا بنی قیرہ ہذا جدکم قد جاء. اے عرب کے لوگوں، اے قیلہ کی اولاد، اے بنو قیلہ، تمہارا خوش نصیبی کا سامان آ گیا، تمہارا خوش نصیبی کا سامان آیا. یہ آواز جب انصار کے لوگوں کے کانوں میں پہنچی ہے، بیتابانا عاشقانا سارے کے سارے دیدار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، یعنی کہ تکبیر کہتے ہوئے دوڑے اور وادی پر پہنچے، بنو عمر ابن عوف کی وادی پر پہنچ رہے. اب یہاں تو وادی پر پہنچے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں. حضرت عروہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جب لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کر لی، آپ دانی طرف ان لوگوں کے ساتھ ملے اور وادی پر پہنچے، اس بستی میں گئے جو عمر ابن عوف کی قبرستی تھی، یعنی وہ انصار کے کچھ خاندان آباد تھے. دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ میں حضرت ابوبکر صدیق بھی ہیں، حضرت ابوبکر صدیق استقبال کر رہے ہیں، میرا محبوب خاموش بیٹا ہوا ہے. کچھ لوگ بھی تو تھے کہ جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا نہیں تھا کہ نبی کون ہے، اس لیے ڈائریکٹ حضرت ابوبکر کو سلام پیش کرتے تھے. حضرت ابوبکر پہچان گئے کہ لوگوں کو شبہ نہ ہو جائے، اس لیے حضرت ابوبکر نے دیکھا کہ جب دھوپ آ گئی تو چادر اٹھا لی اور سایہ میرے محبوب کے سر پر کر لیا، لوگ پہچان گئے کہ خادم یہ ہے اور آقا یہ ہے.
خادم یہ ہے اور آقا یہ ہے. اب دیکھیے یہاں پر تو یہ منظر تھا پورے کے پورا, جس طرح کہ میں نے کہا کہ وہ یہودی جو ٹیلے پر چڑھا تھا اس نے یہ کہا تھا کہ یا بنی قیلہ. تو یہ قیلہ کیا ہے اس کے متعلق ایک بات عرض کر دوں, مورخین لکھتے ہیں علامہ زرقانی نے, زرقانی کے حوالے سے لکھا گیا ہے کہ قیلہ یہ جدہ کبریٰ تھی ان لوگوں کی, اوس اور خزرج کی والدہ کا نام قیلہ تھا, اس کی طرف نسبت کرتے ہوئے کہا گیا کہ یا بنی قیلہ. اب جس وادی پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے ہیں وہ مدینۃ المنورہ سے 3 میل کے فاصلے پر ہے, اور یہاں انصار کے خاندان آباد تھے, اور اس میں سے ایک تھے عمر ابن عوف کا خاندان, بڑا ممتاز خاندان تھا, اور اس کے سردار تھے کلثوم بن ہدم. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کلثوم بن ہدم کے مقام پر قیام فرمایا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جو قیام فرمایا ہے وہ خبیب بن اساف کے مقام پر قیام فرمایا. یہاں مدینہ کا یہ حال ہے, مکہ المکرمہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کو امانت دے کر آئے تھے کہ یہ امانت واپس لوٹا دینا. 3 دن اللہ کے رسول کی ہجرت کے بعد 3 دن مکہ میں قیام کیا, پھر حضرت علی نے ساری امانتیں جن کی تھی ان کو پہنچا کر آپ نے بھی ہجرت کی, اور کلثوم بن ہدم کے مقام پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مل گئے. اب یاد رکھیے کہ جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ غار سے نکلنے کی جو تاریخ ہے علماء سیر کے نزدیک وہ پہلی ربیع الاول تھی. کون سی؟ پہلی ربیع الاول. اور 8 دن تک یہ سفر چلا, آ اور پیر کا دن تھا. اسی طریقے سے کوبا میں جب پہنچے ہیں تب بھی 8 ربیع الاول تھی اور پیر کا دن تھا. بقول علامہ سید سلیمان منصور پوری کے کہ 23 ستمبر تھی عیسوی سن 622, عیسوی سن 622 23 ستمبر کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوبا کی بستی میں پہنچے ہیں. اب ضمن ایک بات میں عرض کر دوں, امام زہری یہ فرماتے ہیں کہ تاریخ کی, اسلامی تاریخ کی ابتدا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے یہیں سے ہوئی, اور یہیں سے تاریخ کا لکھنا شروع ہوا اور ربیع الاول سے شمار کیا گیا اور حساب لگانا شروع ہوا. اس روایت کو نقل کرنے کے بعد مولانا ادریس صاحب کانڈھلوی سیرت مصطفیٰ میں لکھتے ہیں کہ یہ روایت موزل ہے. کیا فرمایا؟ موزل. یہ روایت کی ایک قسم ہے, آپ لوگ تو نہیں سمجھیں گے, علماء حضرات جانتے ہیں جس صحیح ہوتی ہے ضعیف ہوتی, اس طرح موزل بھی. موزل اس روایت کو کہتے ہیں کہ جس کی سند سے 2 راوی ساقط ہو چکے ہیں, اس کو موزل کہا جاتا ہے. فرمایا یہ روایت موزل ہے. مشہور یہ ہے کہ تاریخ, اسلامی تاریخ کی ابتدا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے زمانے سے ہوئی, آپ کے زمانے میں ہوئی. واقعہ کیا ہے وہ بعد میں بتاؤں گا, لیکن اس سے پہلے میں یہ عرض کر دیتا ہوں کہ عرب میں تاریخ کیسے شروع ہوئی. سب سے پہلے امام زہری, امام شعبی, امام طبری, ان کا بیان ہے کہ عرب کے اندر تاریخ کی ابتدا جو ہوئی ہے وہ ان لوگوں نے وہاں سے حساب میں لی جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نمرود نے آگ میں ڈالا, اس واقعے سے ان لوگوں نے تاریخ کا حساب لگانا شروع کیا. یہ چلتی رہی یہاں تک کہ حضرت ابراہیم نے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر کی, تو پھر تعمیر اسماعیلی کے بعد سے وہاں سے اب تاریخ کا حساب لگانا شروع ہوا. یہ بھی چلتا رہا یہاں تک کہ بنو اسماعیل ادھر ادھر منتشر ہو گئی. تو جب ادھر ادھر منتشر ہو گئی تو جو قبیلہ تیہامہ سے نکلتا تھا, تیہامہ یہ حجاز کا جنوبی حصے کو کہتے ہیں, اس حصے سے جو بھی قبیلہ نکلتا تھا تو نکلنے کے وقت سے اپنی تاریخ کو نوٹ کرتا تھا, تو وہ قبیلہ اپنی تاریخ اس اعتبار سے چلاتا تھا. اور جس طریقے سے جو لوگ بنو اسماعیل کے تیہامہ کے اندر تھے وہ لوگ سعد, ہند اور جہینہ بن زید کے خروج, یعنی ان کا تیہامہ سے نکلنے کے وقت سے تاریخ کا اعتبار کرتے تھے. یہ بھی چلتا رہا یہاں تک کہ لوئی بن کعب کا ذہن آ گیا. لوئی بن مالک یا کعب ذہن سے نکل گیا ہے, ان کا زمانہ آیا اور ان کی موت واقع ہوئی. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد ہے, ان کی موت سے پھر تاریخ کا حساب شروع ہوا. یہ بھی چلتا رہا یہاں تک کہ عام الفیل آ گیا, یعنی وہ واقعہ جس کو قرآن کریم میں لم تر کیف فعل ربک بأصحاب الفیل, وہ ابرہہ کا لشکر جو بیت اللہ کو گرانے کے لیے آیا تھا,
ابابیل کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تحس نحس کر دیا. اس واقعے سے پھر تاریخ کی ابتدا ہوئی. یہ بھی چلتی رہی یہاں تک کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا زمان آیا, ایک قول کے مطابق سن ہجری 17 کے اندر اور ایک قول کے مطابق سن ہجری 18 کے اندر. ہجرت کے واقعے کو مد نظر رکھتے ہوئے حضرت عمر نے تاریخ اسلامی تاریخ کی ابتدا کی. تو اب دیکھیے وہ واقعہ کیا تھا. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر سے لکھ کر بھیجا کہ آپ کے فرامین ہمارے پاس آتے ہیں لیکن اس میں کوئی تاریخ نہیں ہوتی, اس لیے مناسب یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تاریخ متعین کر لی جائے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع پر صحابہ کو جمع کیا. صحابہ تاریخ کو متعین کرنے کے لیے سارے صحابہ جمع ہو گئے. تو حضرت عمر نے فرمایا کہ تاریخ کی ابتدا کہاں سے کی جائے, اسلامی تاریخ کی شروعات کہاں سے کی جائے. تو اس پر ایک رائے یہ آئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت سے کی جائے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو رد کر دیا کہ نہیں, یہاں سے تو نہیں ہوگی, اس وجہ سے نہیں ہوگی کہ اس کے اندر عیسائیت کی مشابہت ہو جائے گی, کہ عیسائیت کی تاریخ کی ابتدا جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے چل رہی ہے. اس کو تو بیان کیا ہے امام سرخشی کے حوالے سے مولانا تاندھلوی نے, لیکن مولانا مفتی رشید احمد صاحب فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے یہ عیسائیت کی تاریخ کی ابتدا نہیں ہوئی, بلکہ ان لوگوں کے غلط عقیدے کے مطابق جب یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پہ چڑھا دیا اس وقت سے ان کی تاریخ کی ابتدا ہوئی. واللہ عالم, اللہ بہتر جانتا ہے. خیر دیکھیے اس میں بڑی حکمتیں تھیں. ایک حکمت تو یہ, اگر پیدائش کے موقع سے تاریخ کی ابتدا ہوتی تو پھر مسلمان بھی دوسری قوموں کی طرح تہوار بنا لیتے اور خوشی بنا لیتے, جس طریقے سے عیسائی 1 جنوری کو 31 دسمبر کیسے ہوتی ہے آپ لوگ جانتے ہیں سارے کے سارے. خیر تو میں عرض کر رہا ہوں ایک تہوار بنا لیتے اور خوشی کے موقع پر عقل مند انسان بھی بے عقل بن جاتا ہے, تو ایک رس خرافات پیش آ جاتے. اس نے یہ بھی ایک مصلحت تھی صحابان کی گھور نظر میں دیکھا تو اس کو رد کر دیا گیا. پھر ایک رائے یہ آئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے اسلامی تاریخ کی ابتدا کی جائے, تو اس پر بھی حضرت عمر نے رد کر دیا, نہیں یہ تو ایسا واقعہ ہے کہ ایک بڑا غم والا واقعہ ہے اور بڑی مصیبت کا حادثہ ہے, ایسے غم کے موقع پر سے تاریخ کی ابتدا تھوڑی ہونی چاہیے. اور بات یہ ہے کہ غم کے موقع پر بھی نہیں کرنے میں ایک حکمت تھی, جیسے کہ ہم جانتے ہیں محرم میں کیا ہوتا ہے کہ جب یہ واقعے سے ابتدا ہوتی ہے تو پھر رونا پیٹنا شروع ہو جاتا ہے اور یہ رونا پیٹنا بزدل ہی پیدا کرتا ہے, اور مسلمان کبھی بزدل نہیں ہوا کرتا, مسلمان کبھی بزدل نہیں ہوا کرتا. تو صحابہ نے سوچا کہ کوئی ایسے واقعے کو مد نظر رکھا جائے کہ جس واقعے سے اسلامی تاریخ کی ابتدا کی جائے تاکہ مسلمانوں میں ہمت اور حوصلہ بڑھے اور دشمن سے مقابلہ کرنے کا جذبہ پیدا ہو جائے اور اللہ کی نافرمانی کو چھوڑ کر اللہ والا بن جائے. تو سارے کی نظر ہجرت پر گئی. کس پر گئی؟ ہجرت پر. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہجرت سے اسلامی تاریخ کی ابتدا ہوگی, کیونکہ ہجرت ہی کی وجہ سے حق اور باطل کے درمیان میں فرق ہوا, ہجرت ہی کی وجہ سے اسلام کو غلبہ اور عزت حاصل ہوئی ہے. تو سب اس بات پر متفق ہو گئے کہ بھائی ہجرت کے واقعے سے اسلامی تاریخ کی ابتدا کرنی ہے. تو اب دیکھیے ہجرت کا واقعہ جو پیش آیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوبہ میں جو انٹری کی اور داخلہ کیا وہ تو ربیع الاول کا مہینہ تھا, تو ہونا عقل کا تقاضا اور قیاس کا اقتضا یہ تھا کہ ابتدا ربیع الاول سے ہونی چاہیے, بلکہ اس کے مقابلے میں محرم الحرام سے ہو رہی. کہاں سے ہو رہی ہے؟ محرم الحرام سے. یاد رکھ لیجئے اس بنا پر محرم الحرام سے ہوئی کہ ہجرت کا ارادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محرم ہی سے کر چکے تھے, کیونکہ وہ بیعت عقبا جو ہوئی تھی عقبا گھاٹی کے اندر, تو وہ جو مدینہ سے کچھ افراد آئے تھے, اس کی تفصیل بھی آپ حضرات کے سامنے گزر چکی ہے, وہ اشرائے ذی الحجہ کے اندر آئے تھے اور آخری اشرا کے اندر وہ لوگ روانہ ہوئے تھے, اور اس کے کچھ دنوں کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کا ارادہ کیا اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کو ہجرت کی اجازت دے دی گئی. اس لیے محرم ہی سے شروع ہوا تھا, ورنہ بعض رائے تو یہ بھی آئی تھی کہ بھائی رمضان المبارک سے
اسلامی تاریخ کی ابتدا کی جائے، لیکن حضرت عمر، حضرت علی اور حضرت عثمان رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی رائے یہی تھی کہ بھائی محرم سے کی جائے، اور اتفاق اسی بات پر ہو گیا، تمام صحابہ اس بات پر متفق ہو گئے اور محرم الحرام سے تاریخ کی ابتدا ہوئی. یاد رکھ لیجئے والفجر ولیالٍ عشر، اس کی تفسیر کے اندر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ والفجر سے مراد محرم کی پہلی تاریخ کی فجر مراد ہے، کیونکہ یہاں سے تاریخ کی اسلامی تاریخ کی ابتدا ہو رہی ہے. تو الغرض میں آپ حضرات کے سامنے یہ کہنا چاہتا تھا کہ یہ ہجرت کا وہ واقعہ ہے کہ جس سے مسلمانوں کے دلوں میں کیا پیدا ہوتی ہے، ہمت پیدا ہوتی ہے، اور جب بھی سن ہجری کو دیکھے گا، سب بھی سن ہجری کو دیکھے گا تو مسلمان کی نظر اس بات پر جائے گی کہ میرا نبی نے دین کی حفاظت کے خاطر اپنے وطن کو چھوڑا ہے، اپنے مشہور اور پیارے شہر کو چھوڑا، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے بھی اس دین کی حفاظت کے خاطر بہت ساری قربانیاں دی، یہاں تک کہ وطن سے بے وطن ہوئے اور اپنے بیوی اور بچوں کی بھی قربانی دی، مال اور جائیداد کو بھی چھوڑ دیا اور ساری کے ساری تجارت کو بھی الوداع کر دیا. تو مسلمانوں کی نظروں کے سامنے، مسلمانوں کی کانوں کے اندر، مسلمانوں کی قلم پر، مسلمانوں کی زبان پر یہ جب سن ہجری کا لفظ آئے گا تو ہجرت کا سارا واقعہ اس کے سامنے آ جائے گا کہ کیا کیا حوادثات گزرے ہیں، صحابہ نے کیسی تکلیفیں برداشت کی ہے. اس لیے امام بخاری رحمت اللہ علیہ اپنی صحیح بخاری کے اندر ایک روایت لائے، المہاجر من ہجر من اللہ عنہ، حقیقی مہاجر وہ ہے جو اللہ کی نافرمانی کو چھوڑ دے. حقیقی مہاجر کون ہے؟ جو اللہ کی نافرمانی کو چھوڑ دے. اس سے پتا چلا کہ ہجرت کی دو قسم، ایک ہجرت صورتی اور ایک ہجرت حقیقت اور اس کی روح. ہجرت صورتی کیا؟ انسان دین کی حفاظت کے خاطر جان مال وطن کو چھوڑ کر چلا گیا، تو اس صورت کے اعتبار سے ہجرت ہو گئی. اور ایک ہجرت حقیقت اور ہجرت کی روح، وہ ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے انسان ساری نافرمانی اور گناہ کو چھوڑ دے. یہ ہجرت کی روح ہے اور ہجرت کی حقیقت ہے. بس سامنے اس بات کو آ گئی ہمارے کہ اگر کوئی آدمی دین کی حفاظت کے خاطر اپنے وطن کو نہیں بھی چھوڑ رہا ہے تو ہجرت کی صورت کو چھوڑ رہا ہے، لیکن اپنے وطن میں رہ کر اللہ کو راضی کرنے کے لیے سارے گناہوں کو چھوڑ رہا ہے، تو اس حدیث کے پیش نظر، المہاجر من ہجر من اللہ عنہ کے پیش نظر، اس کو ہجرت کی حقیقت اور ہجرت کی روح حاصل ہو جائے گی. تو معزز سامعین کرام، یہ مقدس مہینے چل رہے ہیں، رجب ہی سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان مبارک کی تیاریاں شروع کر دیتے تھے. رجب کا مہینہ تو چلا گیا، شعبان کی 3 تاریخ بھی آ گئی، ابھی کچھ روز کے بعد سب سے بہتر مہینہ رمضان مبارک کا آ رہا ہے. اس سے پہلے ہم اللہ کی طرف رجوع کر لیں اور اپنے گناہوں سے معافی مانگ لیں، لا حول ولا قوت الا باللہ، گناہ سے بچانے کی اور نیکیوں کی طرف لانے والی ذات صرف اللہ ہی کی ہے اور کسی کی نہیں ہے. حکیم الامت رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جس آدمی کو شرع صبر نہ ہوتا ہو، اعمال کی طرف آگے نہ بڑھتا ہو، گناہوں کے سمندر سے نہ نکلتا ہو، اس کو چاہیے کہ روزانہ 70-77 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتا رہے، اللہ گناہوں کو چھڑوا دے گا اور اعمال صالحہ پر لا دے گا. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.